खान साहब, गवर्नर पंजाब, पैटर्न UBG BMP अलायंस SM तनवीर साहब, कोऑर्डिनेटर BMPP खुर्रम एजाज साहब, प्रेसिडेंट UBG ज़ुबैर उफैल साहब, all my vice president FPCCI are sitting here. कराची से आए हुए लोगों का ख़ास तौर पे मुझे नाम लेना चाहिए। शब्बीर हसन मंशा साहब, इधर हमारे बिजनेसमैन पैनल प्रोग्रेसिव के लीडर, मज़हर अली नासिर साहब कराची से ये इधर मौजूद हैं, और नवीद बुखारी साहब जो कि कनाडा से इधर आए हुए हैं, उनको मैं खुशामदीद और बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो इधर आए। सर गवर्नर साहब, थोड़ी सी तवज्जो चाहूँगा मैं आपकी। अभी जो इकनॉमिक के जो इंडिकेटर्स हैं वो तमाम के तमाम हम ये बोलें अच्छे जा रहे हैं, और इसको ज़्यादा अगर बेहतर वर्ड होगा कि कंट्रोल में आ गए हैं। जो भी इंडिकेटर्स हैं अब वो कंट्रोल में आ गए हैं, लेकिन अब हमने इससे आगे बढ़ना है। इंटरेस्ट रेट जो है वो कम हो रहा है, इन्फ्लेशन रेट कम हो गया, जो फॉरेन एक्सचेंज रेट है वो हमारे कंट्रोल में है, लेकिन अब हमने इससे आगे बढ़ना है और कुछ फैसले करने हैं। इधर मुझे ये या FPCCI को, तमाम बिजनेस कम्युनिटी को अब फील ये हो रहा है कि जो फैसले तेज़ी के साथ होने चाहिए कि अब हम उसमें कंटिन्यूटी में हम आ जाएं, वो नहीं हो पा रहे हैं। तो मेरी आपसे ये गुजारिश होगी, क्योंकि आपकी पहुंच आला हुकाम और उधर तक मौजूद है, तो आप हमारी एडवोकेसी करें और आप हमारी आवाज़ बने उधर, कि अब उस किस्म की पॉलिसीज़ जो हैं, जो कि पॉलिसीज़ दी गई हैं, उनमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है। मैं सबसे पहले बात करूंगा एक्सपोर्ट की। देखें, अगर हम ये नारा लगाते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर का नारा, कल जो है हमारी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मीटिंग हुई थी, उधर जो थे वो औरंगज़ेब साहब फाइनेंस मिनिस्टर भी मौजूद थे, उन्होंने ये नारा लगाया था, उधर ये बोला था कि हमने IMF से जान छुड़ानी है। तो देखें, सिर्फ ये नारों से नहीं होगा, इसके लिए हमें अमली इक़दामात करने होंगे। तो उसमें हमें जो है सबसे पहले हमें एक्सपोर्ट पॉलिसी को सही करना होगा। अभी हम एंटी एक्सपोर्ट पॉलिसी चल रही है। अभी EFS एक्सीलेंट स्कीम, लेकिन उसमें से हमने लोकल इंडस्ट्री को बाहर निकाल दिया। तो इसका मतलब क्या है कि एंटी इंडस्ट्री पॉलिसी, कि लोकल इंडस्ट्री को बाहर निकाल दिया और उसको ये इजाज़त दे दी कि वो बाहर से इंपोर्ट करे फ्री ड्यूटी, और जो लोकल इंडस्ट्री जो बना रही है उससे अगर वो करेगा तो उसको कॉस्ट में महंगा पड़ेगा। तो ये सर, ये एंटी इंडस्ट्री और एंटी एक्सपोर्ट पॉलिसी, और जो इधर एक्सपोर्टर है उसको भी सही उसकी कॉस्ट नहीं आएगी। फिर दूसरी बात, FTR से एक्सपोर्टर्स को हटा दिया गया। सर, एक्सपोर्टर्स को तो पूरी दुनिया सपोर्ट करती है, जो उसको पहले से जो उसको तमाम चीज़ें, जो तमाम फैसिलिटीज़ मुहैया होती हैं, उसको और मज़ीद वो उसकी स्ट्रेंथन करती है और उसको मज़ीद फैसिलिटेट करती है। उसको फिक्स टैक्स रिजीम से हटाकर और उसके ऊपर उसकी टोटल एक्सपोर्ट पे 2% भी आयद कर दिया गया, और उसके पीछे FBR को भी लगा दिया गया कि अब तुम इसके ऑडिट भी करो। सर, इससे जो है वो एक्सपोर्टर डिस्करेज होगा। आप इस बात को समझें, $16 बिलियन की एक वो रिपोर्ट आई थी कि दुबई में हमारे पाकिस्तानियों के मौजूद हैं। तो वो गवर्नमेंट हमसे पूछती है कि $16 बिलियन ये पाकिस्तानियों के बाहर क्यों मौजूद हैं। मैंने उनसे कहा कि ये आप अपने आप से पूछें और सवाल करें अपने जहन में कि कौन बंदा अपने घर से पैसे उधर भेज के महफूज फील करता है। हर कोई पैसे अपने घर में रख के महफूज फील करता है, लेकिन हम बाहर अगर भेज रहे हैं तो क्यों भेज रहे हैं। तो सर, पॉलिसीज़ को थोड़ी सी चेंज, थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं गवर्नमेंट की तारीफ़ करूँगा, ये गवर्नमेंट ने कंट्रोल किया तमाम चीज़ों को। हमारी इकनॉमी की बहुत बुरी हालत थी, लेकिन इसको अब मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। इसमें बहुत सारी पॉलिसीज़ में आपको चेंज लानी पड़ेगी। एक इधर बात का मैं जिक्र करूँगा, गवर्नर साहब आपकी तवज्जो की अशद ज़रूरत है। अचानक अभी एक हफ्ता पहले एक लेटर निकलता है मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी से, एक्सप्लोसिव डिपार्टमेंट से। उसमें ये लेटर में ये कहा जाता है कि तमाम इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल
جو کہ انڈسٹریز میں استعمال ہوتے ہیں، اب اس کو لائسنس کی ضرورت ہے، اور جو بھی پورٹ میں مال آیا ہوا بھی ہے وہ بھی، اور جو ان کے سٹاک میں ہے وہ بھی، اب تمام کو لائسنس کی ضرورت ہے، اور پورٹ میں سارے مال روک لیے گئے ہیں۔ سر میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اگر یہ رات تو 4 سے 5 دن کے اندر اندر پاکستان کی ساری انڈسٹریز بند ہو جائیں گی۔ کیمیکل از اے را مٹیریل آف ایوری انڈسٹری۔ اس کے اوپر سر فوری طور پہ آپ منسٹری آف کامرس سے، منسٹری آف فائنینس سے، منسٹری آف انرجی پیٹرولیم سے، سر مصدق ملک صاحب سے ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن 1-2 دن سے وہ بہت مصروف ہیں، وہ مہیا نہیں ہو رہے ہمیں۔ سر اس کے اوپر ہمیں ادھر ہماری معاونت کریں، ہماری جو ہے ہماری بات آگے پہنچائیں اور اس مسئلے کو حل کریں۔ اس وقت تمام انڈسٹریز جو ہیں اس میں کوئی نہ کوئی اس کا مال شارٹ ہونا شروع ہو گیا، اور 4-5 دن میں پورا، اور کسٹم ہاؤس میں کنٹینرز کے انبار لگ جائیں گے، اتنا بیک لاگ آ جائے گا، پھر کسی کو بھی کچھ بھی ادھر جو ہے کوئی پھر اگر کچھ کرنا بھی چاہے گا تو پھر نہیں کر سکے گا، تو اس کو پہلے سے حل کیا جائے۔ دوسرا سر، میں اس میں آپ تمام لوگوں کو جو کہ چیمبر سے ادھر موجود ہیں اور تمام اس کے پریزیڈنٹس ہیں، اس میں یہ اچھا موقع ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پریزیڈنٹ عاطف اکرام صاحب کا ایک ویژن تھا کہ ہم نے جو ہے وہ ایس ایم ایز کے لیے ہم نے کام کرنا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے ہم لوگ اسٹارٹ اپس کی ایگزیبیشن کرانے جا رہے ہیں، کیونکہ ہسٹری میں پہلی مرتبہ فیڈریشن میں ہوگی۔ اس سے پہلے وہ فیڈریشن سے باہر کسی ایکسپو سینٹر میں ہوتی تھی۔ ہم نے تمام سندھ کے، ابھی سندھ بیس کے جو سندھ ہائی ایجوکیشن جو ہے اس سے ہم نے کوآرڈینیٹ کر کے ایک سٹارٹ اپ کی ایگزیبیشن کرانے جا رہے ہیں، اور 8000 سٹارٹ اپ میں سے ہم نے 80 سٹارٹ اپس جو ہیں وہ ہم نے اس میں سے چوز کیا ہے، اور وہ پہلی مرتبہ اس کی ایگزیبیشن فیڈریشن ہاؤس کی باؤنڈری کے اندر ہوگی، پہلی مرتبہ۔ فیڈریشن آج تک کبھی یہ نہیں ہوا، اور یہ عاطف اکرام صاحب کا ویژن تھا کہ ہم نے یہ ایگزیبیشن کرانی ہے، اور تمام اس کو جو ہے وہ اسی بڑے اچھے طریقے سے اور بڑے ویژنری طریقے سے اس ایگزیبیشن کو آرگنائز کر رہے ہیں، اور جس سے ہمارا ایس ایم ایز کو اور ہمارے آنے والے نئے انٹرپرینیور کو بہت حوصلہ افزائی ہوگی۔ دوسری بات جو میں آپ کو اس میں، کیونکہ یہ تمام لوگ موجود ہیں تو میں اس کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہوں، ہم نے ایکسیلنس ایوارڈ کروایا۔ اس میں شاید تمام لوگوں کو یہ نہ ہو کہ وہ ایکسیلنس ایوارڈ کے پیچھے اس کا کانسیپٹ کیا تھا۔ ہم نے اس مرتبہ پہلی مرتبہ یہ بھی انہی کا ویژن تھا عاطف اکرام صاحب کا کہ ہم نے ایسے ایوارڈ کرانا ہے کہ جس سے تمام سیکٹر کی حوصلہ افزائی ہو۔ تو اس میں ہم نے یہ کیا کہ ہر سیکٹر کو صرف ایک ایوارڈ دیا، جو اس سے پہلے ہوتا تھا کہ تمام سیکٹر کو بغیر میرٹ کے سب صرف ایک ایوارڈ دیا، اونلی ٹاپ 1، اپنے سیکٹر کا جو ٹاپ 1 تھا اس کو ایوارڈ دیا۔ اس سے کیا ہوا کہ اب ایوارڈ کے بعد، کیونکہ میں آپ کو اس لیے بتانے جا رہا ہوں، اب ایوارڈ کے بعد تمام جو سیکٹر، اس سیکٹر میں کمپٹیشن شروع ہو گیا۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اگلا ایوارڈ ہمیں ملے، اور اپنے اپنے سیکٹر میں وہ لوگ محنت کر رہے ہیں، اور وہ لوگ جو ہے اس سے ہیلدی کمپٹیشن بھی بڑھ رہا ہے اور ہماری اکنامی کو بھی اس سے فائدہ ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک ہمارا جو تھا ایک بڑا اچھا مائل سٹون تھا، اور انشاءاللہ ہر سال اسی طرح یہ ایکسپورٹ ایوارڈ ہوا کرے گا۔ باقی ایک اور جو میں گورنر صاحب کی توجہ چاہوں گا کہ پلیز ہمیں کنٹینیوٹی کی پالیسی دیں، ہمیں جو ہے وہ جو بھی پالیسی بنائیں وہ 20-25 سال کے لیے فکس کر دیں، اور اس میں جو ہے ہمیں یہ بتا دیں کہ یہ انڈسٹریل پالیسی ہے، یہ ایکسپورٹ کی پالیسی ہے، اور یہ جو ہے وہ ٹریڈ پالیسی ہے، وہ ہمارے لیے فکس کر دیں۔ اس وقت تمام جماعتیں ہی حکومت میں ہیں، تو بڑا اچھا موقع ہے یہ اسمبلی میں پیش کیا جائے یہ بل، اور ایک اکنامی پالیسی فیڈریشن کے ساتھ مل کر وہ بنائی جائے، اور پھر اس کو جو ہے وہ فکس کر دیا جائے۔ اور دوسری طرف ایک جو ہماری بہت ساری، ابھی ادھر میری بہن میرے پاس آئیں اور لوگ میرے پاس آئے کہ جی ابھی ہم نے اسلام آباد جانا ہے اور وہاں پر وہ سارے راستے بند ہوں گے،
تو میرے خیال میں کہ ہمیں بالکل جو اس وقت پاکستان کے معاشی حالات ہیں ہمیں کسی وائلنس کی طرف نہیں جانا چاہیے. ہمیں جو ہے وہ کوئی ایسی جو ایجیٹیشن جو پولیٹکس جو ہے اس کو بھی چھوڑ کے صرف اور صرف پاکستان کو دیکھنا چاہیے اور صرف پاکستان کی اکنامی کی بہتری کے لیے جو کام ہو سکتا ہے. اگر اینٹی پاکستانی اکنامی پالیسی کوئی بھی سٹیپ ہو رہا ہے تو ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. بہت بہت شکریہ. دیکھتے رہیے ہمارا چینل پاک 360، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے.